جمال محمد کمال علی آواز بلند صلوات آج شب جمعہ شب دعا دسمہ امام حضرت امام علی النقی علیہ السلام نی ولادت نی رات ساتھما یانک بھائی نی شادی سارا بہن ساتھے تو جمال محمد کمال علی آواز بلند صلوات دربار ہے نقی کا جو مانگنا ہو مانگو دربار ہے نقی کا جو مانگنا ہو مانگو رحمت کا ہے خزانہ جو مانگنا ہو مانگو ارے رحمت کا ہے خزانہ جو مانگنا ہو مانگو روزہ دکھاؤ مولا ہمیں سامرا بلاو الہی آمین روزہ دکھاؤ مولا ہمیں سامرا بلاو زوال کب دے دو جو مانگنا ہو مانگو دربار ہے نقی کا جو مانگنا ہو مانگو رحمت کا ہے خزانہ جو مانگنا ہو مانگو محتاج فقیر آئے کوئی امیر آئے محتاج فقیر آئے کوئی امیر آئے بھر دیجئے سب کی جھولی جو مانگنا ہو مانگو دربار ہے نقی کا جو مانگنا ہو مانگو جمال محمد کمال علی آواز بلند صلوات یا نبی سلام علیکم یا رسول سلام علیکم یا حبیب سلام علیکم صلوات دولا علیکم یا نبی سلام علیکم یا رسول سلام علیکم یا حبیب سلام علیکم صلوات دولا علیکم کون عرش پر گیا ہے کس کو یہ رتبہ ملا ہے نام جس کا مصطفیٰ ہے صلوات دولا علیکم یا نبی سلام علیکم ارے یا رسول سلام علیکم یا حبیب سلام علیکم
قوم صلوات دولا عليكم جبكتم جنات میں جانا تو ہمیں نہ بھول جانا ہم کو دوزخ سے بچانا صلوات طولا علیکم یا نبی سلام علیکم یا رسول سلام علیکم یا حبیب سلام علیکم صلوات دولا علیکم جمال محمد کمال علی آواز بلند صلوات